بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ناظرین اکرام اور خواتین اسلام، دل کی بیماریوں کا جو سلسلہ ہم سنتے سناتے آ رہے ہیں، اسی سلسلے کی ایک اور کڑی لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوں. آج ہم بات کریں گے دل کی ایک اور بیماری کی، کہ جو بیماری اکثر لوگوں کو لگتی ہے لیکن کسی کو کم کسی کو زیادہ. بیماری کی کیفیت کسی کے پاس کم ہوتی ہے کسی کے پاس زیادہ ہوتی ہے، اور کوئی اس درجے میں بھی ہوتا ہے جہاں یہ بیماری اس کے دل کو مردہ کر دیتی ہے یا اس کے دل کا خاتمہ کر دیتی ہے. آج ہم جس بیماری کا تذکرہ کرنے جا رہے ہیں وہ بیماری ہے دل کا اندھیرا، دل کی ظلمت اور تاریکی. یہ ظلمت کیا ہے، یہ تاریکی کیا ہے، اگر اس حقیقت کو ہم اور آپ سمجھیں گے تو ہم میں سے بہت سارے لوگوں کو جو دل میں تنگی کا احساس ہوتا ہے، دل میں ایک قسم کے اضطراب کا احساس ہوتا ہے، آدمی بے چینی محسوس کرتا ہے، اس کے پیچھے موجود اس تاریکی اور اس ظلمت کو پہچاننا اس کے لیے آسان ہو جائے گا. دل کی تاریکی کا مطلب کیا ہے، اور یہ دل کی تاریکی کیسے آدمی کے اندر پیدا ہوتی ہے، یا بیماری کیسے وجود میں آتی ہے؟ اگر آپ اس سلسلے میں کتاب و سنت کی تعلیمات کا جائزہ لیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ دل گناہوں کے زیر اثر، گناہوں سے متاثر ہو کر جہاں بہت سارے اثرات قبول کرتا ہے، جہاں بہت ساری باتیں اس پر اثر انداز ہوتی ہیں، وہیں یہ خطرناک اثر گناہوں کا یہ بھی ہوتا ہے کہ انسان کے دل میں اندھیرا گھر کرنے لگتا ہے. انسان کا دل اندھیروں کی آماجگاہ، اندھیروں کا گھر بن جاتا ہے. دل کے اندر روشنی نہیں رہتی، دل اندھیروں کا گھر بن جاتا ہے. آدمی جب کبھی کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کا گناہ اندھیرے پر اندھیرے کا اضافہ کرتا چلا جاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں ایک سے زائد روایتوں میں یہ بات آئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی، جب بندہ کوئی گناہ کرتا ہے تو اس گناہ کے بعد اللہ تبارک و تعالی بندے کے دل پر ایک سیاہ دھبا لگا دیتے ہیں، ایک سیاہ نشان لگا دیتے ہیں. اب وہ سیاہ دھبا انسان اگر توبہ کرتا ہے، استغفار کرتا ہے تو مٹا دیا جاتا ہے، اس کو صاف کر دیا جاتا ہے. لیکن اگر انسان توبہ نہیں کرتا ہے، انسان بغیر توبہ کیے پھر گناہ کرتا ہے، پھر گناہ کرتا ہے، پھر گناہ کرتا ہے، تو یہ جو سیاہ دھبے ہیں، یہ کالے دھبے، یہ ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک انسان کے دل پر لگتے جاتے ہیں، دل کے اندر اندھیرا بڑھتا چلا جاتا ہے. اس طرح انسان کے دل کے اندر تھوڑا تھوڑا کر کے اندھیرا بڑھنے لگتا ہے، یہاں تک کہ بسا اوقات وہ نوبت بھی آتی ہے کہ انسان پوری طریقے سے اندھیروں میں گھر جاتا ہے. یہ دل کا اندھیرا، اس کے نقصانات بہت سارے ہیں، اس کے نقصانات بہت سارے ہیں، اور اس کے اگر نقصانات کا ہمیں اندازہ ہو جائے تو آج میری اور آپ کی عملی زندگی میں پائی جانے والی بہت ساری ایسی کیفیتیں، جن کیفیتوں کی شکایت ہم کرتے ہیں، جس کا علاج نہ کسی ڈاکٹر کے پاس ہوتا ہے،
جس کا علاج نہ کسی ہمدرد کے پاس ہم اور آپ کو ملتا ہے، ہر کوئی پریشان رہتا ہے، اپنوں کے سامنے اپنی پریشانی بیان کرتا ہے، پرایوں کے سامنے تذکرہ کرتا ہے، لیکن اس دل کی بے چینی کو کبھی قرار نہیں آتا۔ اس کے پیچھے دراصل یہی اندھیرا ہے، اسی اندھیرے کا راج ہے، اسی اندھیرے کا اثر ہے کہ آدمی ایسی کیفیت سے دوچار ہوتا ہے۔ اس اندھیرے کے نقصانات کیا ہوتے ہیں، اگر میں آپ کے سامنے گنانا چاہوں، دو چار اہم نقصان آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں۔ سب سے پہلا اور خطرناک نقصان یہ ہوتا ہے کہ جب دل اندھیروں کا گھر بن جاتا ہے، جب دل اندھیروں کا گھر بن جاتا ہے، تب پھر اس دل کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے لیے وحشت پیدا ہو جاتی، عبادت سے وحشت۔ عبادت کی بات آئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کا تذکرہ آئے، تو دل وحشت محسوس کرنے لگتا ہے، گھبرانے لگتا ہے۔ یعنی عبادت کی بات، رب ذو الجلال سے محبت کی بات، اللہ تبارک و تعالیٰ سے قربت کی بات، اللہ تبارک و تعالیٰ سے نزدیکی کی بات، ایک مومن کے دل کو جو لذت دیتی ہے، اس لذت سے بندہ محروم ہو جاتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہی بات بیان فرمائی، جو آیت میں نے آپ کے سامنے آج کے درس کے ابتدا میں پڑھی، اس میں یہی اللہ تعالیٰ نے کہا، اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان لانے والوں کا ولی ہے، دوست ہے، سرپرست ہے۔ یخرجہم من الظلمات الی النور، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں تاریکیوں سے، اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لاتا ہے۔ والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت، لیکن جو لوگ کافر ہوئے، جو کافر ہیں، ان کے ولی، ان کے دوست کون ہیں؟ طاغوت ہیں، سرکش، وہ سرکش جن کی عبادت غیر اللہ کے مقابلے میں کی جاتی ہے، ایسے لوگوں کی دوستی ہوتی ہے کافروں کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بڑے واضح انداز میں بیان کر دی کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلق ہے، کہ جب بندہ اللہ تعالیٰ سے قریب ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی قربت کا متلاشی ہوتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے تاریکیوں سے نکالتے ہیں، ہر قسم کی تاریکی، شرک کی تاریکی، کفر کی تاریکی، بدعات کی تاریکی، اور انہی تاریکیوں میں سے ایک تاریکی ہے جسے ہم گناہوں کی، معصیت کی تاریکی کہتے ہیں، جس کا تذکرہ ہم اور آپ کے سامنے کر رہے ہیں کہ ایک انسان کے دل میں یہ جب تاریکی چھا جاتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس تاریکی سے نکال کر لاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب آدمی تاریکی سے پیچھا چھڑانے کے بجائے اندھیروں کا مسافر ہو جاتا ہے، آدمی انہی اندھیرے میں جینا پسند کرتا ہے، یہی اندھیرا اپنے دل میں بسائے رکھنا چاہتا ہے، تب پھر اس دل کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربت، اللہ تعالیٰ کی عبادت، اللہ تعالیٰ کی بندگی، اللہ تعالیٰ کی محبت، اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنائیت، اللہ تعالیٰ سے تعلق، اللہ تعالیٰ کی خشیت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف انابت، اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلق خاص کی فکر کرنا، یہ ساری کی ساری باتوں کے لیے کوئی گنجائش نہیں رہ جاتی، بلکہ ان میں سے کسی بھی بات کا اگر تذکرہ بھی چھٹتا ہے، اگر تذکرہ بھی آتا ہے، انسان وحشت محسوس کرنے لگتا ہے، انسان گھبرانے لگتا ہے۔ آج ہم اور آپ میں سے کتنے ایسے بھائی ہیں، کتنی ایسی بہنیں ہیں کہ عبادتوں میں لذت سے محروم، عبادتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے لذت سے محروم ہیں، عبادتوں کا شوق دل میں نہیں، بلکہ عبادت کے تذکرے ہی سے دل گھبرانے لگتے ہیں، دل کے اندر ایک قسم کی وحشت محسوس کرتے ہیں، ایک قسم کی بے چینی طبیعت کے اندر محسوس کرتے ہیں۔ یہ وہ بیماری ہے جو میرے اور آپ کے درمیان اور ہمارے رب کے درمیان وحشت لانے والی ہے، دوری پیدا کرنے والی ہے، ایک قسم کی بے چینی اور اضطراب سے بھر دیتی ہے ہمارے رب سے تعلق کے درمیان۔ ناظرین کرام، خواتین اسلام، دل کا اندھیرا، دل پر اندھیرے کی حکومت، دل کے اندر اندھیرے کا چھا جانا شرک کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، کفر کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، بدعات کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، ہمارے اپنے جو گناہ ہیں، جن گناہوں سے ہم توبہ نہیں کرتے، ان گناہوں کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، اور ہمارا اور آپ کا گناہوں کو معمولی سمجھ کر پے در پے گناہ کرتے چلے جانا، ایک بعد دیگرے گناہ پہ گناہ کرتے جانا، اس کی وجہ سے بھی ہوتا ہے۔ میری اور آپ کی زندگی میں اگر ان اندھیروں کا خاتمہ ہم کرنا چاہتے ہیں، تو پھر ان تمام چیزوں سے بچنے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ ان میں سے ہر ایک بات مجھ کو اور آپ کو اللہ تعالیٰ سے دور لے جاتی ہے، اور دور اس طرح بھی لے جاتی ہے کہ ہمارے دل میں لگنے والے دھبے ہمارے دل کو اندھیروں کا گھر بنا دیتے ہیں، اور جب یہ دھبے ہمارے دل کو اندھیروں کا گھر بنا دیتے ہیں،
تب پھر اس دل میں رب ذوالجلال کے لیے نعوذ باللہ وحشت پیدا ہو جاتی ہے، آدمی حیران ہوتا ہے، سرگردان رہتا ہے، پریشان رہتا ہے۔ ناظرین کرام اور خواتین اسلام، اس دل کے اندھیرے کے نقصانات جو انسان کو جھیلنے پڑتے ہیں، ان میں سے ایک اور نقصان یہ بھی ہوتا ہے کہ ایک انسان نہ صرف یہ کہ رب ذوالجلال سے اپنے تعلق کے اندر وحشت محسوس کرتا ہے، یہ دل کا اندھیرا ایسے بھی اثر انداز ہوتا ہے کہ بندہ اپنے اور اپنے متعلقین کے جو تعلقات ہیں، ان تعلقات کے اندر بھی وحشت کو محسوس کرتا ہے، ان تعلقات کے اندر بھی کہیں نہ کہیں بیگانگی دیکھتا ہے، ان تعلقات کے اندر بھی کہیں نہ کہیں ایک قسم کی محرومی کے احساس سے دوچار ہوتا ہے۔ سلف صالحین میں سے بعض یہ کہا کرتے تھے، انی لارا شؤم معصیتی فی دابتی، کہ میں اپنے گناہ کے اثرات یا اپنے گناہ کی نحوست کو، اپنے گناہ کے جو منفی اثرات ہوتے ہیں، ان کو اس شکل میں بھی دیکھتا ہوں کہ میرا جانور، جس جانور پہ میں سواری کرتا ہوں، وہ میرے مقابلے میں سرکشی پہ اتر آتا ہے۔ ایک آدمی اپنی بیوی کے ساتھ معاملات کرتا ہے، میاں بیوی کے تعلقات میں اس کے اثرات نظر آتے ہیں، یہ دل کے اندھیرے نہ صرف یہ کہ دل کے اندر بسیرا کرتے ہیں، بلکہ ہماری اپنی عملی زندگی کے اندر بھی اندھیرا لانے میں، اندھیرے کو مسلط کرنے میں، اندھیرے کو میری اور آپ کی زندگی میں پوری طریقے سے داخل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے سلف صالحین میں سے بعض نے یہ بات کہی ہے کہ میں جب کبھی کوئی گناہ کرتا ہوں تو اپنے گناہ کا اثر اس شکل میں بھی دیکھتا ہوں، میری بیوی ناشکری ہو جاتی ہے، سرکش ہو جاتی ہے، میری اپنی اولاد میرے مقابلے میں سرکش ہو جاتی ہے۔ یہ وہ وحشت ہے، جب یہ وحشت بندے اور رب کے تعلقات کے درمیان اثر انداز ہو سکتی ہے، تو پھر جب یہ وحشت بندے اور رب کے تعلقات پر اثر انداز ہو سکتی ہے، بندے اور رب کے تعلقات کے درمیان وحشت پیدا کر سکتی ہے، تو پھر ایک انسان کے دوسرے انسانوں سے جو تعلقات ہیں، ان پر اثر انداز کیسے نہیں ہوگی، ان کے اندر وحشت کیسا نہیں پیدا کر پائے گی۔ یہ جو دل کے اندھیرے ہیں، یہ اندھیر ہی اندھیر ہیں، ان کے اندر کوئی خیر نہیں، یہ ہمارے دلوں کو لگنے والی بیماری ہے۔ اور جیسے میں نے اپنی گفتگو کی ابتدا ہی میں یہ بات کہی آپ کے سامنے کہ یہ جب اس کی ابتدا ہوتی ہے تو ہر انسان کے ساتھ ہوتی ہے، اس لیے کہ ہر انسان گناہ کرنے والا، کوئی بھی ایسا نہیں جو گناہوں سے پوری طریقے سے پاک ہو، انبیاء علیہم السلام کے علاوہ کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے معصوماً الخطا بنایا، لیکن جو عام انسان ہیں، عام انسانوں میں سے ہر انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں، گناہ ہوتے ہیں، تو یہ بیماری ہر انسان کو لگتی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بیماری سے نجات اور چھٹکارے کی جو راہ رکھی ہے، توبہ و استغفار کر کے اپنے دل کو روشن رکھنا، اپنے دل کو تاریکیوں سے بچا کر رکھنا، اس کی فکر اصل میں مجھ کو اور آپ کو کرنی چاہیے۔ اگر یہ نہیں ہوگا تو دلوں کا یہ اندھیرا میری اور آپ کی زندگی کے اندر اندھیر ہی اندھیر لائے گا۔ ناظرین کرام، یہ دل کا جو اندھیرا ہے، اس کے نقصانات میں سے ایک اور نقصان یہ بھی ہے کہ انسان بصیرت سے محروم ہو جاتا ہے۔ اس کو ایک چھوٹی سی اور بہت معمولی سی مثال کے ذریعے آپ سمجھ سکتے ہیں، وہ ایسے کہ آدمی اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے، دنیا دیکھتا ہے، اپنی آنکھوں سے آدمی دنیا دیکھتا ہے، لیکن آنکھیں صحیح سالم ہوں تب بھی باہر کی دنیا میں اگر روشنی نہ ہو، چاہے وہ سورج کا اجالا ہو یا رات کے اندھیرے میں بھی ہلکا پھلکا ہی صحیح چاند کی روشنی یا ستاروں کی روشنی ہو، یا پھر رات کے اندھیرے میں چراغ کی لائٹ کی روشنی ہو، یہ جو بھی روشنی ہمارے اور آپ کے سامنے ہوتی، یہ روشنی اگر نہ ہو تو انسان اچھی آنکھوں والا ہو کر بھی دنیا اور دنیا کی چیزوں کو نہیں دیکھ پاتا ہے۔ بالکل یہی معاملہ بصیرت کا بھی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس دل کے اندر بصیرت کی قوت رکھی، انسان جس طرح مادی چیزوں کو اپنی ظاہری آنکھوں سے دیکھتا ہے، معنوی چیزوں کو اپنی بصیرت یعنی دل کی آنکھوں سے ان چیزوں کو دیکھتا ہے، ان کو سمجھتا ہے۔ دل کے اندھیرے کا ایک بہت بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ انسان اس بصیرت سے محروم ہو جاتا ہے، یعنی جس طرح بصارت کے سامنے اندھیرے چھا جائیں تو کچھ دکھائی نہیں دیتا، بالکل اسی طرح بصیرت کے سامنے اگر دل کے اندھیرے مسلط ہو جائیں تو انسان بہت ساری حقیقتوں کو نہیں دیکھ پاتا ہے۔ اب یہ حقیقتیں شریعت کے مسائل سے متعلق ہو سکتی ہیں، علم کی باریکیاں ہو سکتی ہیں، دین کی تفصیلات ہو سکتی ہیں، یا پھر میری اور آپ کی عملی جو زندگی ہے، ہمارے اور آپ کے روز مرہ کے معاملات ہیں، جن میں ہماری اور آپ کی سمجھداری کا، ہماری اور آپ کی دور اندیشی کا، اور ہماری اور آپ کی
باریکیوں کو سمجھنے کی صلاحیت کا جو جتنا اثر ہے ہم اور آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں، یہ سارے معاملات متاثر ہو جاتے ہیں، میری اور آپ کی بصیرت ناکارا ہو جاتی ہے، وہ حقائق کو دیکھ نہیں پاتی، وہ حقیقتوں کو پہچان نہیں پاتی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی نے مشرکین کے بارے میں یہ سوال کیا، کہا افلم یسیروا فی الارض فتکون لہم قلوب یعقلون بها او آذان یسمعون بها۔ اللہ کے نبی، کہ لوگ زمین پہ گھومنے پھرنے کے لیے نہیں نکلے، چلے پھرے نہیں یہ زمین کے اندر، کہ ان کے پاس ایسے دل ہوتے کہ جن دلوں سے وہ دنیا دیکھ کر عبرت حاصل کرتے، یا سن کر، ایسے کان ہوتے جن کانوں سے سن کر وہ عبرت حاصل کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ سوال پہلے رکھا، یعنی ان کے پاس دل نہیں ہے جن سے وہ سمجھتے، یا ان کے پاس کان نہیں ہے جس سے وہ سنتے، اور زمین میں گھوم پھر کر ان سے پہلے والی امتوں کو ہم نے کیسی کیسی سزائیں دی ہیں، کیسے ہم نے ہلاک و برباد کیا ہے، کیا ان کو یہ سب کچھ دیکھنے کی فرصت نہیں، ان کے پاس دل نہیں، ان کے پاس کان نہیں؟ یہ سوال کرنے کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑی حقیقت خود بیان فرمائی، کا فَإِنَّهَا لَا تَعْمَ الْأَبْصَارِ وَلَكِنْ تَعْمَ الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ۔ ان کا معاملہ یہ ہے کہ یہ آنکھوں کے اندھے نہیں ہیں، یہ بصیرت کے اندھے ہیں، یہ آنکھوں کے اندھے نہیں ہیں، یہ دل کے اندھے ہیں، یہ بصارت کے اندھے نہیں ہیں، یہ بصیرت کے اندھے ہیں۔ فَإِنَّهَا لَا تَعْمَ الْأَبْصَارِ، آنکھیں یا نگاہیں جو ہے اندھی نہیں ہوئی ہیں، ولیکن تعم القلوب التی فی الصدور، یہ سینوں میں موجود دل ہیں اندھے پن کا شکار ہو چکے ہیں۔ پتہ یہ چلا کہ انسان جب دل کا اندھا ہو جاتا ہے، جب بصیرت کا اندھا ہو جاتا ہے، جب اس کی بصیرت پر اندھیرے مسلط کر دیے جاتے ہیں، تو ہوتا کیا ہے، پھر انسان دنیا کی بڑی سی بڑی عبرت حاصل کرنے والی چیزوں کے سامنے سے گزر جاتا ہے، لیکن اسے عبرت حاصل کرنا نصیب نہیں ہوا کرتا۔ یہ ایک اور نقصان ہے، انسان حقیقت کو دیکھ نہیں پاتا، حقیقت کو سمجھ نہیں پاتا، چاہے اس حقیقت کا تعلق اس کے روز مرہ کے معاملات سے ہو، یا روز مرہ کے معمولات سے ہو، یا پھر دینی مسائل کے حقائق اور باریکیوں سے ہو، یا پھر اللہ اور بندے کے تعلقات کے درمیان جو لذت ہے، جو مٹھاس ہے، اس کے ادراک، اس کو پہچاننے سے ہو۔ اس دل کے اندھیرے کا ایک بہت بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ جب یہ اندھیرا تھوڑا تھوڑا کر کے بڑھتا ہے، تو دل کے اندر سے روشنی ختم ہوتی چلی جاتی ہے، اور جب دل کے اندر سے روشنی ختم ہوتی چلی جاتی ہے، تو ایک مرحلہ وہ آتا ہے کہ پھر اندھیرے اندھیرے نہیں لگتے، وہ اندھیروں کا اس قدر عادی ہو جاتا ہے دل، کہ پھر یہ اندھیرے، ان اندھیروں سے خود اسے وحشت محسوس نہیں ہوتی، پھر وہ ان کا عادی ہو جاتا ہے، اور یہ مرحلہ انتہائی خطرناک مرحلہ ہے۔ ہم نے جیسے آپ کے سامنے گفتگو کی ابتدا میں بات کہی کہ یہ اندھیرے جب شروع ہوتے ہیں تو آدمی وحشت محسوس کرتا ہے، عبادت میں، اللہ سے تعلق میں وحشت، بندوں سے تعلقات میں وحشت محسوس کرتا ہے، لیکن ایک مرحلہ وہ بھی ہے کہ یہ اندھیرے بڑھتے بڑھتے اس مقام پر بھی پہنچتے ہیں جہاں آدمی برائی کو برائی سمجھنے کے احساس کو کھو بیٹھتا ہے، اور جہاں آدمی اس شعور کو گنوا بیٹھتا ہے کہ واقعی معنوں میں اندھیروں نے اس کے دل کو گھیر لیا ہے، اسے پریشانی تو ہے لیکن اسے اس کا احساس نہیں رکھتا کہ میرے دل کے اندر اندھیرا مسلط ہو چکا ہے۔ اسی لیے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے یہ اثر مروی ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے کہا ان للحسنۃ نورا فی القلب وضیاء فی الوجہ وسعۃ فی الرزق وقوۃ فی البدن وحبا فی الخلق وان للسیئۃ ظلمۃ فی القلب وسوادا فی الوجہ وضیقا فی الرزق وضعفا فی الجسم وبغضا فی الخلق۔ سبحان اللہ، کتنا عظیم اثر ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نیکی اور برائی کا موازنہ کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ نیکی، اس کے اثرات یہ ہوتے ہیں کہ نیکی کرنے والے کے دل میں، نیکی کرنے والے کے دل میں اللہ تعالی نور کی قندیل جلاتے ہیں، نور کا چراغ اللہ تبارک و تعالی جلا دیتے ہیں، اس کے چہرے پر اللہ تبارک و تعالی روشنی ہی روشنی، اس کے چہرے کو اللہ تبارک و تعالی تابناک بنا دیتے ہیں، رزق میں کشادگی عطا فرماتے ہیں، جسم میں قوت عطا کرتے ہیں، اور لوگوں کے دلوں کے اندر محبت پیدا فرماتے ہیں۔ اور اس کے مقابلے میں اگر بندہ گناہ کرتا ہے، برائی کرتا ہے، تو کیا ہوتا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے کہا
کہ برائی جب انسان کرتا ہے تو دل کے اندر اللہ تعالیٰ تاریکی مسلط کر دیتے ہیں، چہرے پر اللہ تبارک و تعالیٰ سیاہی چڑھا دیتے ہیں، رزق میں تنگی پیدا کرتے ہیں، جسم میں کمزوری پیدا کر دیتے ہیں، اور بندوں کے درمیان اس بندے کی ناپسندیدگی کو عام کر دیتے ہیں۔ سبحان اللہ، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے یہ جو اثر بیان کیا ہے، اس میں دو ابتدائی جو جملے ہیں، نیکی اور برائی دونوں سے متعلق جو ابتدائی دو جملے ہیں، میں ان پر خاص طور پہ رک کر یہ بات کرنا چاہوں گا۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے یہ کہا ہے کہ بندہ اگر نیکی کرتا ہے تو دل میں اللہ تعالیٰ روشنی کی قندیل جلاتے ہیں، اور یہی قندیل جب جلتی ہے تو اس کا اثر چہرے پر نظر آتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ چہرے کو ایک روشن چہرہ بناتے ہیں، چہرے کو منور کر دیتے ہیں، چہرے کو اللہ تعالیٰ تابناک بنا دیتے ہیں۔ لیکن اس کے مقابلے میں اگر کوئی آدمی گناہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ دلوں کے اندر اندھیرے کو بسا دیتے ہیں، اور یہ اندھیرا نہ صرف یہ کہ دل تک رکتا ہے، یہی آگے بڑھ کر چہرے پہ سیاہی بن کر مسلط کر دیا جاتا ہے۔ میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ رنگ جو ہے وہ فطری ہے، اللہ تعالیٰ نے جیسا دیا ویسا رنگ ہے، کسی کو اللہ تعالیٰ نے گورا پیدا کیا، کسی کو کالا پیدا کیا۔ یہاں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما جو بات کہنا چاہ رہے ہیں وہ ظاہری رنگ و روپ کی بات نہیں ہے کہ جو گورا ہے وہ بہت نیک ہے، جو کالا ہے وہ برا ہے، نہیں، وہ بات نہیں ہے، یہ اس معنوی نور کی بات ہے، اس معنوی روشنی کی بات ہے جو یہ کالے کلوٹے چہرے پر بھی چمکتا نظر آتا ہے، وہ روشنی جو چمکتی نظر آتی ہے، اور یہ اس سیاہی کی بات ہو رہی ہے کہ جو گورا چھٹا آدمی بھی ہوگا چہرے پر سے رونق اٹھا لی جائے گی، یہ اس سیاہی کی بات کی جا رہی ہے۔ ورنہ فی نفسی ہی جو طبیعی رنگ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے جس رنگ پہ پیدا کیا ہے، وہ اپنے آپ میں نہ کسی کے نیک ہونے کی دلیل ہے نہ کسی کے برے ہونے کی دلیل۔ لیکن یہ بات ضرور ہے کہ اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ چہرے پر کی رونق اتار دی جائے گی، چہرے پر اللہ تبارک و تعالیٰ لعنت مسلط کر دیں گے، چہروں پہ لعنت برستی نظر آئے گی۔ اور اس کے مقابلے میں جو آدمی نیکی کرتا ہے، نیکی اس آدمی کے چہرے کو روشن ہی روشن رکھے گی۔ سبحان اللہ، قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی حقیقت کو بیان فرمایا کہ روز قیامت بھی یہ معاملہ ہوگا کہ جو نیک لوگ ہوں گے اللہ تبارک و تعالیٰ ان چہروں کو روشن کرے گے، وہ چہرے سفید اجلے نظر آئیں گے، یعنی تابناک چہرے والے وہ ہوں گے۔ وتسود وجوہ، اللہ نے فرمایا یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، اس دن جس دن کے کچھ چہرے بالکل روشن ہوں گے، سفید ہوں گے، اجالے سے بھرے ہوں گے، وتسود وجوہ، اور کچھ چہرے ایسے ہوں گے جو بالکل کالے پڑ گئے ہوں گے، سیاہ ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں کا انجام آیت کے اگلے حصے میں بیان فرمایا۔ بتانا یہ مقصد ہے کہ جو گناہوں کی تاریکی ہے، شرک کی تاریکی ہے، کفر کی تاریکی ہے، بدعات کی تاریکی ہے، یہ دلوں پر مسلط ہوتی ہے تو دلوں سے آگے بڑھ کر چہروں تک یہ اپنا اثر دکھاتی ہے، اور یہ چہرے جب دنیا میں تابناک ہوتے ہیں آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ وہ تابناکی عطا فرماتے ہیں، اور جب یہ چہرے دنیا کے اندر کالے کلوٹے ہو جائیں یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نور سے محروم ہو جائیں تو پھر قیامت کے دن بھی وہ اسی حالت میں اٹھائے جائیں گے، محشر میں اسی حالت میں کھڑے کیے جائیں گے، ساری دنیا ان کے چہروں کو دیکھ کر اندازہ لگا سکے گی کہ یہ لوگ وہ ہیں جن کے دل بھی کالے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے چہروں کو بھی کالا کر دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی مفہوم کو بیان کرتے ہوئے قرآن مجید کی ایک اور آیت میں بڑی پیاری بات کہی، کہا للذین احسنوا الحسنى وزیادہ، جو لوگ اچھے عمل کر کے آئیں گے ان کے لیے اللہ کے پاس حسنا یعنی جنت کا وعدہ ہے، وزیادہ، اللہ کے نبی نے تفسیر فرمائی کہ مزید انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کیا جائے گا، ولا يرهق وجوههم قطر ولا ذلہ، ان کے چہروں پہ نہ کسی قسم کا غبار ہوگا نہ ذلت مسلط کی جائے گی، یہ جنت کے لوگ ہیں، یہ جنتی ہیں، یہ جنت میں ہمیشہ رہیں گے۔ ان کے مقابلے میں والذین کسبوا السیئات، جن لوگوں نے گناہ ہی گناہ کیے ہوں گے، برائی کا بدلہ اللہ تعالیٰ برائی سے ہی دیں گے، اور ان کے چہروں پر اللہ تبارک و تعالیٰ مسلط کر دیں گے اس اندھیرے کو، اس تاریکی کو جو ان کا مقدر ہوگی، یہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے، یہ جہنمی لوگ ہی ہیں۔ یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی۔ ناظرین کرام، آج ہم نے جو بات کی وہ دل کے اندھیرے کی بات کی، وہ اندھیرے جو دل کو وحشت زدہ کرتے ہیں، زندگی میں وحشتیں لاتے ہیں، اور وہ جو دل سے شروع ہو کر چہروں تک نور یا پھر نور کے چھن جانے کا سبب بنتے ہیں۔
اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میرے اور آپ کے دل کو روشن فرمائے، ہمیشہ روشن اور تابناک رکھے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہر قسم کے اندھیروں سے نکال کر نور ہی نور کی زندگی ہم سب کو نصیب فرمائے، آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.